سائبرآباد پولیس کمشنریٹ کے نارسنگی پولیس اسٹیشن لمٹس میں اتفاقی طور پر گولی چلنے کا ایک واقعہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں پدما نام والی ایک خاتون پیر میں یہ بلٹ لگنے سے زخمی ہو گئی، جس کا اسپتال میں علاج کرایا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ گندھم گوڑا میں رہنے والی یہ خاتون پدما بونال فیسٹیول کے بعد 30 جولائی منگل کی صبح اپنے گھر میں کپڑے دھو رہی تھی کہ اسی دوران اچانک کوئی چیز آ کر پدما کے پیر سے ٹکرا گئی، جس پر پدما نے یہ سمجھا کہ کسی نے باہر سے پتھر پھینکا ہوگا، اور پھر وہ گھر کے باہر جا کر دیکھا تو وہاں پر کوئی بھی موجود نہیں تھا، مگر ایک بلیٹ ان کے گھر میں پائی گئی، جس کے لگنے سے پدما کے پیر کو زخم آ گیا، اور پھر پدما نے فوری طور پر ڈائل 100 کو کال کر کے اس واقعے کی اطلاع دے دی، جس کے بعد نارسنگی پولیس اسٹیشن کی ٹیم نے اسپاٹ پہنچ کر یہاں کا معائنہ کیا اور پدما کا اسپتال میں علاج کرایا گیا۔ بعد تحقیقات یہ معلوم پڑا کہ وہاں قریب میں ملٹری والوں کی طرف سے صبح کے وقت فائرنگ کی پریکٹس کی جاتی ہے، اور اسی دوران یہ حادثہ پیش آ گیا، جہاں کسی فوجی جوان کی طرف سے فائرنگ کی پریکٹس کی جا رہی تھی ہوگی، اور پھر اس کے رائفل سے نکلی ہوئی یہ بلٹ پدما کے پیر کو چھوتے ہوئے چلی گئی۔ پدما نے مزید کہا کہ اس واقعے کے بعد ملٹری والوں نے یہاں کا معائنہ تک نہیں کیا، لیکن بعد میں نارسنگی پولیس نے اس سلسلے میں ضابطے کی تکمیل کے لیے ایک کیس بھی بک کر لیا۔ یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری ہے کہ کچھ دن پہلے بھی نارسنگی پولیس اسٹیشن لمٹس میں ہی اسی طرح سے فائرنگ کا ایک واقعہ پیش آیا تھا، اور اس وقت بالکلیہ طور پر اسی طرح سے ایک گولی فلیٹ کے کھڑکی کا شیشہ پھوڑ کر روم میں داخل ہو گئی تھی، جس کے بعد اب یہ دوسرا واقعہ پیش آ گیا، جہاں ملٹری ایریا رہنے کی وجہ سے اس طرح کے واقعات پیش آیا کرتے ہیں۔ بیورو رپورٹ، RS نیوز، حیدرآباد۔